بسم الله الرحمن الرحيم. مشکلات کے حل کے لیے آسان ترین عمل. مرحوم آیت اللہ فقی السید رضا شیرازی اعلی اللہ مقامہ فرماتے ہیں، صبح کی نماز کے بعد اپنا سیدھا ہاتھ اپنے دل پہ رکھے اور 70 بار یا فتاح ہو پڑھے. یہ تجربہ شدہ اذکار میں سے ہے. میں نے اس کا مشکلات میں تجربہ کیا اور اس کے فیض سے عجائب دیکھے. ذکر مذکور اسی طریقے سے مفاتیح الجنان میں مکتوب ہے. اس ذکر سے بند اور نئے دروازے کھل جاتے ہیں اور انسان دنیا میں عجائب کا نظارہ کرتا ہے. عجائب سے مراد خواب میں معصومین کی زیارت، مشکلات کا حل ہونا یا کچھ خاص بات بھی ہو سکتی ہے. ذکر کو نماز صبح کے اذکار کے فوراً ساتھ کیجئے. باوضو قبلہ رخ بغیر کسی کو بتائے انشاءاللہ ہر مشکلات کے حل کے لیے بھی مفید ثابت ہوگا. دل و ذہن کا ذکر و اذکار میں حاضر ہونا نہایت ضروری ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم.